تیسواں پارہ ہے، سورۃ النازعات، پہلی آیت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، صدق اللہ العظیم۔ چونکہ قرآن کا ہر اگلے مضمون کا پچھلے مضمون کے ساتھ ایک ربط اور تعلق ہوتا ہے، تو پچھلی سورت سورۃ النبا، اس میں بھی قیامت کا بیان ہے، اور اس سورت سورۃ النازعات میں بھی قیامت کا بیان ہے۔ لیکن وہاں پر قیامت کو جو سمجھایا گیا ہے ایک زمیندار اور کسان کے نقطۂ نظر سے، جس طرح زمیندار ایک زمین کے اندر بیج بو دیتا ہے، پھر وہ انتظار کرتا ہے پودا اگانے کا اور فصل کی تیاری کا، پھر فصل کی کٹائی کا، پھر دانہ الگ کرنے کا اور بھوسا الگ کرنے کا، ایسے ہی دنیا کے اندر انسانوں کے بیج بوئے گئے ہیں، اور یہ انسان دنیا کے اندر اپنی زندگی گزار رہے ہیں، چاہے تو نیکوکار بن کر زندگی گزارے، چاہے تو بدکار بن کر زندگی گزارے، لیکن دونوں کی زندگیوں میں جو فیصلہ ہوگا وہ کل قیامت کے دن ہوگا۔ نیکوکار کو جنت کی مبارک زندگی عطا کی جائے گی، اور بدکار لوگوں کو جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے گا۔ اس لیے اللہ جل شانہ ما قبل قیامت کا بیان اس انداز میں کر چکے، ان یوم الفصل کان میقاتا، یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا۔ جبکہ اس سورت سورۃ النازعات کے اندر اللہ جل شانہ جو بیان فرماتے ہیں، اس میں بھی قیامت کا بیان ہے، لیکن اس کا انداز کچھ اور ہے، اور یہاں جو اندازی بیان ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ دنیا کے اندر اللہ نے سورج، چاند، تارے، سیاروں کا ایک نظام بنا رکھا ہے، تو جب تک اللہ نے چاہا یہ اپنے اپنے مدار کے اندر چکر لگاتے رہتے ہیں اور پھرتے رہتے ہیں، لیکن جب اللہ چاہیں گے تو پھر یہ سارے کے سارے سورج اور چاند آپس میں ٹکرا جائیں گے، اور یہ تارے بے نور ہو جائیں گے، اور یہ دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، جس سے اللہ نے اس صورت میں تعبیر کی ہے، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَىٰ، کہ ایک وقت آئے گا، ایک بہت بڑا ہنگامہ برپا جائے گا۔ اس لیے ایسٹرانومی والوں کے حوالے سے اللہ جل شانہ نے اس صورت کے اندر قیامت کے وقوع کو بیان فرمایا ہے۔ اس سورت کے شروع میں جو بات سمجھائی جا رہی ہے، وہ بات اللہ جل شانہ قسمیں اٹھا رہے ہیں اس بات پہ کہ دنیا کے انسانوں، تم موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، تم دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، اور تمہیں تمہارے اعمال کے مطابق بدلہ دیا جائے گا۔ اس بات کو سمجھانے کے لیے اللہ قسم کہتے ہیں فرشتوں کے، والنازعات غرقا، اور قسمیں ان فرشتوں کی جو غوطہ لگا کر کھینچتے ہیں۔ مراد کیا کہ جو کافروں کے روح کو سختی کے ساتھ نکالنے والے ہیں، جو کافر کے جسم کے اندر غوطہ لگا کے اس سے روح کو نکالنے والے ہیں۔ جس طرح دنیا کے اندر ایک بندہ ڈول نکالتا ہے کنویں سے، اور وہ ڈول پانی سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اور رسی کو کھینچتا ہے اور حد درجے سختی کے ساتھ کھینچتا ہے، تو اسی طرح کافر کے روح کو جس وقت قبض کیا جاتا ہے اتنی سختی کے ساتھ قبض کیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کافر کے روح کو قبض کیا جاتا ہے تو کافر کے روح سے کہا جاتا ہے، فرشتے کہتے ہیں، اے خبیث روح نکل جاؤ اس خبیث بدن سے جس کے اندر تو نے اپنا ٹکانہ بنا رکھا تھا، اور اب نکلو اللہ کے عذاب کی طرف۔ اس لیے
جب کافر دنیا سے رخصت ہونے لگ جاتا ہے اسی وقت سے اس پر سختیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا، اور قسم ہے ان فرشتوں کی جو نرمی کے ساتھ گرہ کھولنے والے ہیں۔ یہ جو گرہ کھولنے کی بات کی جا رہی ہے اللہ جل شانہ مومن کے روح کے بارے میں، کہ ان فرشتوں کی قسم جو فرشتے نرمی کے ساتھ مومن کے روح کو قبض کرنے والے ہیں۔ بس معمولی سی تکلیف تو ہو جاتی ہے، نہ کہ اس طرح جس طرح کافر کو تکلیف ہو جاتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ انسان موت کے وقت سختی کا سامنا ضرور کرتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں عام طور پر یہ سوچتی تھی کہ کوئی بندہ ہے اور موت کے وقت اس کے روح کے قبض کرتے وقت اس پر سختی کا عالم گزر جائے تو یہ گویا کہ اس کے اچھے نہ ہونے کی علامت ہے، لیکن جب میں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرماتے وقت دیکھا اور ان کی حالت کہ ان کے پیشانی پہ پسینہ آتا رہا تو تب سے مجھے یقین ہو گیا کہ موت کے وقت سختی کا سامنا کر لینا یہ کسی بری چیز کی علامت نہیں ہے۔ عام طور پر لوگ کہتے جی اس کا روح ایسا نہیں کہ پتہ ہی نہیں چلا، اب لوگ کہتے جی فلاں تو اتنی سختی کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو چکا، یہ ہو گیا، تو یہ ضروری نہیں ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم موت کی سختیوں سے پناہ مانگتے تھے اللہ کی، اللہم انی اعوذ بک من سکرات الموت، اور آسان موت کے لیے آسان وظیفہ اللہم بارک لی فی الموت وفی ما بعد الموت۔ علماء فرماتے روزانہ 25 دفعہ اس کو پڑھنے کا اہتمام کرے، اللہ جل شانہ موت بھی اچھی نصیب فرمائیں گے، آسان موت نصیب فرمائیں گے۔ اللہم بارک لی فی الموت وفی ما بعد الموت، تو موت اور موت کے بعد کی زندگی میں آسانی کے لیے روز اس وظیفہ کو، اور اچھا طریقہ ہے ہر نماز کے ساتھ بندہ 5 مرتبہ پڑھے تو روزانہ 25 پورا ہو جائے گا۔ بہرحال تو مومن کے روح کو قبض کیا جاتا ہے انتہائی آسانی کے ساتھ، بلکہ گویا کہ ایک پول بندہ سنگتا ہے اور سنگتے سنگتے روح قبض کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے خوشخبریاں ہوتی ہیں اور مومن کو اس کا ٹکانہ سامنے دکھا دیا جاتا ہے، بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شہید اپنی شہادت کے وقت کئی چیزوں کا سامنا کرتا ہے۔ پہلی بات، جب اس کا خون نیچے زمین پہ گرتا ہے اس کے پہلے قطرے ہی سے اللہ جل شانہ کے سارے گناہ کو معاف فرماتے ہیں، ہاں سوائے ایک چیز کے، وہ قرض ہے، اللہ اس کو معاف نہیں فرماتے، یہ مخلوق کا حق ہے۔ دوسری چیز، آپ صلی اللہ تعالیٰ سے فرمائیں کہ شہید کو اپنا ٹکانہ جنت میں سے دکھا دیا جاتا ہے۔ بہرحال تو قسم ان فرشتوں کی جو نرمی کے ساتھ مومن کے روح کو قبض کرنے والے ہیں، وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا، اور قسم ان فرشتوں کی جو تیر کر پھرنے والے ہیں، جو تیرتے رہتے ہیں، مراد تیرنے سے کیا ہے، تیزی کے ساتھ چلنے والے ہیں، فَالسَّابِقَاتِ سَبَقًا، اور پس ایک دوسرے سے آگے بڑھنے والے ہیں، فَالْمُدَبِّرَاتِ اَمَرًا، پھر امور کو تدبیر دینے والے، یعنی انتظام کرنے والے امور کو۔ جب نیکوکار کے روح کو فرشتے قبض کر لیتے ہیں تو ہر فرشتہ کوشش کرتا ہے اس مبارک روح کو میں آگے پہنچا دوں، ہر فرشتہ دوسرے فرشتے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اور اچھے لباس کے اندر وہ کوشش کرتا ہے اس کو پیش کر لیتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ جل شانہ ان ارواح کو پرندوں کے اندر ڈال کے وہ جنت کے اندر گھومتے پھرتے ہیں، اس لیے مومنوں کے جو روح ہے وہ علیین میں پہنچا دیے جاتے ہیں، جبکہ فساق اور فجار کا روح جب اوپر لیا جاتا ہے اس کے لئے آسمان کے دروازے بند کیے جاتے، اس کو واپس بھیج دیا جاتا ہے اور نیچے سجین میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ پھر روح مومن کا علیین میں اور کافر کا سجین میں اور بدن قبر کے اندر پڑا ہوتا ہے، یا جہاں کہیں برزخی زندگی اللہ نے مقدر لکھی ہوتی ہے بدن کے ساتھ اس کا تعلق کنیکشن ہوا کرتا ہے۔ بہرحال وہ الگ ایک موضوع ہے۔ تو اللہ جل شانہ فرشتوں کو مقرر کیے ہوتے ہیں تو یہ فرشتے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے اپنے انتظامات کرتے ہیں
کس روح کو کہاں پہنچانا ہے اس کی تدبیر کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ان فرشتوں کی قسم، کس بات پہ اللہ قسم کھا رہے ہیں؟ عربی زبان کے حوالے سے جب کسی بات پہ بندہ قسم کھاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں قسم کے لیے جواب قسم، کہ جس بات پہ اللہ قسم کھا رہے ہیں وہ ہے کیا چیز، وہ یہاں محذوف ہے، لتبعثن، یقیناً تم ضرور بے ضرور اٹھائے جاؤ گے، موت کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، تم سے حساب و کتاب لیا جائے گا اور تمہیں تمہارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا۔ لیکن یہ کب ہوگا؟ یوم ترجف الراجفہ، جس دن کانپنے والے کانپ جائے گی، تتبعها الرادفہ، اور پیچھے آنے والی پیچھے آ جائے گی۔ مراد کیا ہے؟ کہ یہ زمین کانپ جائے گی، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، لیکن یہ دو مرتبہ ہلا دی جائے گی یہ زمین۔ اس لیے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، کہ اس دنیا میں ایک مرتبہ سور میں پھونکا جائے گا، اور سور میں پھونکنے کی وجہ سے یہ زمین اور آسمان کی ساری مخلوقات یہ بے ہوش ہو جائیں گے، سوائے چند کے جن کو اللہ چاہتے ہیں وہ بے ہوش نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد یہ جو دنیا کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، یہ آسمان پٹ جائے گا اور یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اور یہ تارے بے نور ہو کر اور سورج اور چاند ٹکرا کے اور یہ سمندر میں گر کے آگ لگ جائے گی، یہ دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا، کوئی باقی نہیں رہے گا۔ لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، ایک ہی اللہ باقی رہنے والے، باقی سب فانی، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک، یہ ایک ہی ذات باقی رہنے والے، باقی سب مٹنے والی۔ 40 سال بعد دوبارہ سور میں پھونکا جائے گا، ثم نفخ فیہ اخرى، پھر دوبارہ سور میں پھونکا جائے گا، فاذا هم قیام ينظرون، ایک لمحے کے اندر یہ سارے کے سارے انسان اپنے قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے، میدان محشر میں ہوں گے، اور یہ ننگے پاؤں ننگے بدن بغیر ختنے کے جمع کیے جائیں گے۔ اسے اللہ فرماتے ہیں یوم ترجف الراجفہ، جس دن کانپ جانے والی کانپ جائے گی یہ زمین، ثم تتبعها الرادفہ، پھر پیچھے آنے والی پیچھے آ جائے گی، تو ایک مرتبہ پہلی مرتبہ سور میں پھونکنے کی وجہ سے یہ ہلا دی جائے گی، اور دوسری مرتبہ 40 سال بعد جب دوبارہ سور میں پھونکا جائے گا، اخرجت الارض اثقالها، زمین اپنی ساری کی ساری دفینے باہر نکال لے گی، یہ سارے کے سارے انسان اپنے قبروں سے اٹھ نکلیں گے۔ قرآن میں اللہ نے ایک موقع پہ بیان فرمایا ہے اے ایمان والو اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہا کرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر بندے کو غور کرنا چاہیے، ہر مومن کو اپنے گریبان میں سوچنا چاہیے میں نے کل کے لیے کیا آگے بھیجا ہوا ہے۔ کل اپنے دکان پہ جانا غیر یقینی، اپنے آفس میں جانا غیر یقینی، اپنے کالج یونیورسٹی میں جانا غیر یقینی ہے، اپنی زمین پہ جانا غیر یقینی، کل اللہ کے پاس جانا یقینی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ بات سمجھا رہے تھے، احادیث کے اندر باب طول الامل، انسان کے امیدوں کی درازگی، اس کے بارے میں حضور سمجھا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوکور ایک اس طرح لائن کہیں دیے، ایک مربع شکل بنا کے، پھر درمیان میں ایک لائن کہیں دیا، اور سینٹر میں اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف لائن کہیں دیے، فرمایا یہ انسان کی پیدائش کا سٹیج ہے، اور پھر یہ اس کے جوانی، اور پھر یہ اس کا بڑھاپا، پھر یہ اس کی موت ہے، تو سٹیج تو اس سے یہاں سے یہاں تک، موت کوشش کرتا ہے یہاں پکڑ لے، یہاں سے بچ جائے تو پھر جوانی میں، جوانی میں بچ جائے تو بڑھاپے میں، اور پھر بڑھاپے سے نکل کے آخر لمحہ آ جاتا ہے، یہاں اس کی روح پرواز کر جاتی ہے، لیکن دنیا کے خواہشات اس سے باہر نکلے ہوئے ہوتے ہیں، یہ دنیا سے نکل جاتا ہے اس کی خواہشات پوری نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا روز کے اعتبار سے سوچو، غور کرو، فکر کرو، کل کے لیے کیا تیاری، کل کیا، کل قیامت کا واقعہ ہونا یقینی، جس کی موت قائم ہو گئی، موت واقعہ ہو گئی، اس کی قیامت قائم ہو گئی بس۔ اس لیے فرمایا قلوب یومئذ واجفہ، وہ دن ایسا ہوگا کہ اس دن بہت سارے دل دھڑکتے ہوں گے، پریشان حال ہوں گے، سمجھ میں نہیں آئے گا میرے بارے میں کیا فیصلہ کیا جائے گا، 3 مواقع ایسے آ جائیں گے کسی کو کوئی یاد نہیں رہے گا۔
एक पुल सिरात पर गुजरते वक्त और एक हिसाब व किताब के वक्त और एक जब अल्लाह में हवा में उड़ा दिए जाए, हर बंदा परेशान होगा, पता नहीं मेरा मालना मुझे दाएं हाथ में दिया जाएगा कि बाएं हाथ में मिल जाएगा। इस वक्त बंदे को कोई न औलाद न वालिदैन न मियां बीवी आप को याद कर, न दोस्त अहबाब न रिश्तेदार, कोई किसी को याद नहीं रहेगा। तो दिल धड़कते हुए होंगे, قلوب يوم يزن واجفا ابصارها خاشعا, और ये आंखें ये पस्त और जलील होंगी। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं तुम क्यामत का इनकार मत कर लो, मौत के बाद दोबारे जिंदा होने का इनकार मत कर लो, हिसाब और किताब का इनकार मत कर लो, जन्नत और जहन्नम के मुनकिर ना बनो, आखिरत के मुनकिर ना बनो। मैं अल्लाह कसम का के समझा रहा हूँ कि मौत के बाद दोबारा उठाए जाओगे, और किस दिन उठाए जाओगे, जिस दिन ये हाल किया जाएगा। वन्नाज़िआत ग़र्क़ा, और कसम उन फरिश्तों की जो गोता लगा के खींचने वाले हैं, वन्नाशितात नश्ता, और कसम उन फरिश्तों की जो नरमी के साथ गृह खोलने वाले हैं, वस्सबिहात सबहा, और कसम उन फरिश्तों की जो के तेकर फिरने वाले हैं, फसबिकात सबका, और पस वो एक दूसरे से आगे बढ़ने वाले हैं, फल मुदब्बिरात अमरा, फिर उमूर को तदबीर देने वाले हैं, उमूर का इंतजाम करने वाले हैं, यौम तरजुफ राजिफा, तुम जरूर भी जरूर उठाए जाओगे उस दिन जिस दिन कांपने वाली कांप जाएगी, यानी जमीन, तत्बाहर राजिफा, फिर उसके पीछे आने वाली पीछे आ जाएगी, यानी एक और जलजला हो जाएगा। वाजिफा, उस दिन बहुत सारे दिल धड़कते हुए होंगे, अब सारुहा खाशिया, और आंखें पस्त जलील होंगी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।